السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان محمد شرف الدین سچ نیوز میں آپ کا استقبال کرتا ہوں۔ آئیے ناظرین ایک نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبر پر۔ حیدرآباد کے پرانے شہر بابا نگر میں بوریٹو آئس کریم پارلر کا افتتاح ہو کر 4 دن مکمل ہو چکے ہیں۔ 4 دن کے لیے آفر لگایا گیا تھا بائی ون گیٹ ون فری کا بوریٹو آئس کریم پارلر میں، جہاں پر عوام نے کافی تعداد میں آ کر یہاں پر آئس کریم کھانا پسند کیا، جس کے بعد بوریٹو آئس کریم پارلر کے اونر اور وہاں کے مینیجنگ ٹیم کا کیا کہنا ہے کسٹمر ریسپانس کو دیکھ کر۔ اور بوریٹو آئس کریم پارلر کے بارے میں ہم آپ کو یاد دلا دیں کہ حیدرآباد اولڈ سٹی کے اندر بگیسٹ سیٹنگ ارینجمنٹ دیا گیا ہے اس آئس کریم پارلر کے اندر، ٹوٹلی سینٹرلائز اے سی ہے اور کئی اور چیزیں۔ بوریٹو آئس کریم پارلر کے بارے میں ہم آپ کو لے چلتے ہیں حیدرآباد کے پرانے شہر بوریٹو آئس کریم پارلر کی اور۔ آئس کریم کی فیلڈ میں ہے ہم لوگ، ابھی بوریٹو آئس کریم کا نیا انوگریشن ہوا ہے، 3 دن ہو چکے ہیں، آفر چالو ہے۔ آپ کا اس کا ریسپانس کیسا رہا سر؟ الحمد للہ اللہ کا کرم ہے، بہت بہترین ریسپانس رہا ہے۔ بابا نگر مین روڈ پہ ہے آفس، بابا نگر چورستہ نیئر عمر ہوٹل۔ آفر کیا ہے سر آپ کے؟ 3 دن کے لیے، 4 دن کے لیے آفر تھا، 3 دن ہو گئے، آج کا آخری دن ہے۔ بائی ون گیٹ ون فری ہے، ایک آئٹم لیے تو ایک آئٹم فری ہے۔ کسٹمر سے ریسپانس؟ الحمد للہ کسٹمر سے بہت اچھا ریسپانس ہے اور ہماری امید سے زیادہ ہے کسٹمر سے ریسپانس۔ ہم ہمارے سارے کسٹمرز کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں الحمد للہ۔ یہاں پر بھی سیم فنکشنز الگ کچھ آرڈر؟ بالکل، فنکشنز پارٹی آرڈرز کے لیے بھی سپلائی ہے اور فیملی سیکشن کا علیحدہ انتظام ہے۔ 100 ممبرز کا سیٹنگ ہے ہمارے پارلر کے اندر۔ تلنگانہ میں اتنی بڑی سنگل آئس کریم پارلر میں سیٹنگ کہیں بھی نہیں ہے۔ اور کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ لوگ؟ پوچھ سکتے ہیں، ان شاء اللہ فیوچر میں دیکھیں گے۔ 25% ہر فیملی پیک پہ ایکسٹرا ہے اور 12 منتھس ملیں گا آپ۔ السلام علیکم، نمستے، ست سری اکال، گڈ ایوننگ۔ ہمیں بڑی خوشی ہے کہ اس وقت سارے پریس والے ہماری دعوت پر یہاں پر آئے ہوئے ہیں اور بڑا شاندار سا ماحول یہاں پر بنا ہوا ہے، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ شہر کے سبھی راستے بابا نگر کی طرف مڑ گئے ہیں اور اس وقت بوریٹو آئس کریم پر رک گئے ہیں۔ ایک ایسا برانڈ جو دیکھتے ہی دیکھتے آپ کے دلوں پہ چھا گیا، ایسا ٹیسٹ ہے جو آپ کبھی زندگی میں نہیں بھول سکتے۔ تو اس کے پیچھے جو کامیابی کا راز ہے، اس راز کے بارے میں بات کروں گا، لیکن سب سے پہلے میں یہ بتاؤں گا، ہم نے سب سے پہلے شروعات کی ڈارلس کے ساتھ۔ ڈارلس کے بعد ہم نے مطلب ہمارا برانڈ بنایا کلاسک۔ کلاسک کے بعد ہم یہ تھرڈ برانڈ ہمارے مطلب یہ سب خاص ہمارے ذائقے کو پسند کرنے والے سبھی ہمارے کسٹمرس کے لیے، موجود گراہک کے لیے ہم نے اس کو بنایا اور یہ بھی آپ نے پسند کیا۔ تو تیسری کامیابی ہمیں آپ کے مطلب پیار سے ملی ہے، آپ کے اتحاد سے ہمیں ملی ہے، ہم اس کا بے حد آپ کا مطلب شکریہ ادا کرتے ہیں اور آپ سے یہ کہتے ہیں دل کی آواز سنو،
बोरीटो चुनो। खाना सामने है उस्ताद, अगर ऐसा गर्मी से घबराए तो कैसा, आपका अच्छा और सच्चा दोस्त कौन सा है मालूम, बोरीटो खाओ, अरे गर्मी भाग जाती, समझ गया ना, तो अच्छे दोस्त को सच्चे दोस्त को पकड़ो। फारूक भाई, अमीन भाई, आमिर भाई जो मेरे बाजू आप देख रहे हैं, और हमारे जावेद भाई, हमारा टोटल मैनेजमेंट और स्टाफ, हमारे वालिद मोहतरम सरपरस, अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी है, उनका शुक्र अदा करते हैं, और हमारे स्टाफ का भी शुक्र अदा करते हैं, प्रिंस वालों का शुक्र अदा करते हैं, और बात कराते हैं इस शानदार से कारनामे को अंजाम देने वाले हमारे आमिर भाई, वेरी हैंडसम, प्लीज कंटिन्यू आमिर भाई। अब आप पूछिए क्या पूछना। किडनी के अमराज से परेशान मायूस लोगों के लिए खुशखबरी, R&S यूनानी फार्मेसी, किडनी और गॉल ब्लैडर स्टोन के खात्मे का जरिया, अब UNI स्टोन कैप्सूल्स के जरिए खात्मा कीजिए। नो ऑपरेशन, नो साइड इफेक्ट्स, 100% रिजल्ट्स, सिर्फ UNI स्टोन कैप्सूल से। मुस्तहिक लोगों के लिए खुसूसी रियायत, फिर से पथरी ना होने का मुकम्मल इलाज, दर्द, कॉन्स्टिपेशन और पुराने खब से निजात पाइए। आज ही तशरीफ लाएं R&S यूनानी फार्मेसी, फर्स्ट फ्लोर, सिंडिकेट बैंक, बहादुरपुरा एक्स रोड, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 9703-939-436, 9063-383760।